بسم اللہ الرحمن الرحیم صلی اللہ علی محمد وعلی آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. میں ہوں ہومیوپیتھک ڈاکٹر ظفر حمید ملک. آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل. اپنے یوٹیوب چینل پر آپ تمام دوستوں کو ویلکم کرتا ہوں. میری آج کی ویڈیو کا ٹاپک ہے خونی اور بادی بواسیر کا علاج. یہ مرض آج کل بہت زیادہ عام ہو گیا ہے. تقریباً ہر گھر میں اس کا ایک مریض موجود ہے. یہ مرض ہوتا ہے قبض کی وجہ سے, لیکن خدا نخواستہ اگر ایک دفعہ یہ مرض ہو جائے تو آپ کی صحت نہیں بن پاتی ہے مکمل طور پر. جیسا کہ آپ تمام لوگ جانتے ہیں کہ میں اپنے چینل پہ صرف وہی نسخہ جات شیئر کرتا ہوں جو مجرب ہوں اور آزمودہ ہوں. تو آپ اپنی نالج کو بڑھانے کے لیے اور آزمودہ نسخہ جات جاننے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں. آج کی ویڈیو میں بھی آپ کو وہ نسخہ بتاؤں گا جس کو یوز کرنے سے اگر بادی بواسیر ہوگی وہ بھی ختم ہو جائے گی. خونی بواسیر کے لیے تو یہ بہت ہی زیادہ تیربہ ہدف نسخہ ہے. نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ تعالی میں آپ کو بتاؤں گا خونی اور بادی بواسیر کے لیے ایک آئنمنٹ. اگر آپ نے ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو ابھی لائک کر دیں. میرے ان آزمودہ نسخہ جات کو آپ صدقہ جاریہ کے طور پر اپنے دوست احباب کے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں, کیونکہ میں یہ نہیں کہتا کہ آپ میڈیسنز ہم سے منگوا لیں, بلکہ یہ کہتا ہوں کہ میڈیسنز آپ اپنے قریبی کسی بھی ہومیوپیتھک سٹور سے لے لیں. میرے بتائے ہوئے طریقہ کار سے یوز کریں, انشاءاللہ تعالی بہتری آ جائے گی. اس نسخے کی فرسٹ میڈیسن ہے پیونیا کیو. پیونیا میڈیسن قبض کو ختم کرتی ہے. درد اور جلن کو ختم کرنے کے لیے بہت ہی زیادہ اکثیر اور مجرب میڈیسن ہے. اس فارمولے کی دوسری میڈیسن ہے میلیفولیم کیو. میلیفولیم خونی بواسیر کے لیے بہت ہی تیربہ ہدف میڈیسن ہے. خون سرخ اور چمکدار ہو تو اس کے لیے میلیفولیم اس فارمولے میں کیو میں یوز ہوتی ہے. تھرڈ میڈیسن ہے ہیمامائلس کیو. اگر بواسیر میں خونی بواسیر میں خون گاڑا ہو اور کالے رنگ کا ہو, بواسیری موقع جو جلدی پھٹ جاتے ہوں یا ان میں سوجن ہو جاتی ہو, اس کے لیے یوز ہوتی ہے ہیمامائلس کیو. اس فارمولے میں فورتھ میڈیسن یوز ہوتی ہے ایسکولس. یہ بھی کیو میں یوز ہوتی ہے. ایسکولس یوز ہوتی ہے شدید ترین قبض میں. درد ہو, بے چینی ہو, کرچیاں چبھنے کا احساس ہو. نسخے کو یوز کیسے کرنا ہے, یہ چاروں میڈیسنز آپ نے کیو میں لے لینی ہیں برابر مقدار میں. ان چاروں کو ایک جگہ پر مکس کر لیں. 15 سے 20 قطرے آدھی پیالی پانی میں ڈال کر صبح دوپہر شام کھانا کھانے سے پہلے یوز کریں. اس نسخے کے ساتھ آپ R5 کھانا کھانے کے بعد یوز کریں, کیونکہ یہ R5 آپ کے کھانے کو ہضم کرے گی اور ہومیوپیتھک کی یہ فارمولیشن آپ کی پائلز کو یعنی بواسیر کو ختم کرے گی. بواسیر سے ریلیٹڈ جتنی بھی کمپلیکیشنز ہیں سب کو انشاءاللہ تعالی ریموو کر دے گی. یہ تھی میری آج کی ویڈیو. امید ہے آج کی ویڈیو بھی, آج کا نسخہ بھی آپ کو پسند آئے گا. اللہ پاک تمام بیماروں کو شفائے کاملہ عطا فرمائے. آمین ثم آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.